کراچی ڈسٹرکٹ سینٹرل لیاقت آباد 10 نمبر پر ریاض کالج میں احساس ایمرجنسی پروگرام آفس پر دستی بم حملہ ہوا، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ذرائع کے مطابق آپ سے تھوڑی دیر پہلے ڈسٹرکٹ سینٹرل لیاقت آباد 10 نمبر پر ریاض کالج میں احساس ایمرجنسی پروگرام آفس پر دستی بم حملہ ہوا۔ اس حملے میں ایک شخص ہلاک ہوا جبکہ 6 افراد زخمی ہوئے، زخمیوں کو آباسی شہید اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔